जी तो दोस्तों, आज एक दफ़ा फिर हम आपको विज़िट करवा रहे हैं यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रीनिच का मेडवे कैंपस। और हमारी कोशिश होगी कि जनवरी इनटेक में आने वाले किसी स्टूडेंट से भी आपकी बात करवाई जाए। तो मैं कोशिश करूँगा, मेरे साथ एक दोस्त हैं जिनका नाम ज़ीशान है, वो जनवरी इनटेक में यहाँ पे आए हैं और उनका आज वेलकम वीक था और 8 जनवरी को उन्होंने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवानी थी अपनी। तो आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और जो वेलकम वीक के अंदर स्टूडेंट्स को जो जो चीज़ें रिक्वायर्ड होती हैं उस हवाले से आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी जाएगी। तो चलते हैं हम ज़ीशान भाई की तरफ। जी तो आपकी मुलाकात करवाते हैं ज़ीशान भाई से, जो कि पाकिस्तान के शहर साहिवाल से यहाँ पे आए हैं। आज इनका वेलकम वीक है। तो ज़ीशान भाई, आपसे जस्ट एक क्विक इंटरव्यू लेना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो हमारे व्यूवर्स को ये बताइए कि आपका यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रीनिच में एडमिशन का जो प्रोसेस था उस पर ज़रा आप शॉर्ट सा नोट हमें बता दें कि कैसा रहा ओवरऑल एक्सपीरियंस। आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं हुई एडमिशन में या फ़ीस जमा करवाने में या ऑनलाइन जो भी आपने पाकिस्तान में एक्टिविटीज़ की थी उस हवाले से? नहीं, मेरा यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रीनिच के साथ एक्सपीरियंस जो है बड़ा स्मूथ था। मेरे कुछ पर्सनल इशू थे, क्योंकि आपको तो आइडिया है इसमें कि मेरा लास्ट इनटेक में सितंबर में ट्राई किया था, तो मेरी डुप्लीकेट आईडी थी, तो उसकी वजह से एक इशू आया था। अदरवाइज़ जो मेरा पूरा प्रोसेस है एमएससी इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में, वो बहुत स्मूथ था। मुझे 3-4 दिन में ऑफ़र लेटर आ गया था और अपने एंड पे मेरी चीज़ें कंप्लीट करने के बाद जो है 1-2 दिन, बल्कि 24 आवर्स जो है वो मुझे कैश रिसीव हो गया था। जैसे मैंने इंटरव्यू दिया था तो एक दिन कंप्लीट होने से पहले मुझे कैश रिसीव हो गया था। और कैश रिसीव होने से पहले एक कैश इंटरव्यू होता है, उस हवाले से आपको कोई मतलब बहुत ज़्यादा मुश्किल था उसको तैयार करना, जो कैश के लिए आप एक यूनिवर्सिटी को ऑनलाइन इंटरव्यू देते हैं? नहीं, उसमें कोई ऐसा सच था नहीं। आपने सिंपल क्वेश्चंस थे कि यूके क्यों आ रहे हैं और प्लान क्या आपका, स्टडीज़ कंप्लीट करने के बाद क्या है, स्पॉन्सर कौन है आपका, ऐसा क्वेश्चंस थे। इसमें कोई यूजुअली आप इस प्रोसेस से गुजर चुके हैं तो आपको आइडिया है कि जो कंसल्टेंट्स हैं पाकिस्तान में वो एक रट्टा लगवाते हैं आपसे क्वेश्चंस का। तो मेरे एक साथ 2 कंपेनियंस थे जिनके साथ ऐसे हुआ कि उन्होंने क्वेश्चंस याद किए हुए थे, तो उनको यूनिवर्सिटी का ईमेल आया कि आप रीडिंग कर रहे हैं, आपका इंटरव्यू एक्सेप्ट नहीं होगा। तो बेटर है कि आप ऑनेस्ट ओपिनियन दें अपने हर क्वेश्चन पे, तो यूनिवर्सिटी वो प्रेफर करती है रीड करने से। चलें जी ज़ीशान भाई, सबसे पहले तो आपको यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रीनिच के मेडवे कैंपस में खुशामदीद कहते हैं कि आप यहाँ पे पहुँच गए। और आज मुझे ये पता चला कि रजिस्ट्रेशन डे था 8 जनवरी, और उस हवाले से आज आपको इन्होंने वेलकम वीक का कोई शेड्यूल ईमेल भी किया हुआ था। तो आपका यहाँ पे रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसा रहा? क्या आप स्टूडेंट आईडी लेने में कामयाब हो गए हैं, जो एक स्टूडेंट कार्ड दिया जाता है, और बाकी प्रोसेस में आपको कोई लाइक बॉदरेशन तो नहीं हुई? नहीं, इस पर बिल्कुल मुझे ईमेल आया था कि 8 जनवरी को आपका वेलकम वीक है, तो मैं सुबह 10 बजे पहुँचाया था। तो इसमें कोई ऐसा बॉदर नहीं हुआ, बल्कि आप कहें कि 4 से 5 मिनट में मेरा सारा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो गया था। अगर आपकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कंप्लीट है तो इधर तो आपने सिर्फ एक फॉर्मेलिटी ही पूरी करनी है, और उसके लिए आपका जो है ई वीज़ा लाजमी होना चाहिए। ई वीज़ा का शेयर कोड, कुछ जो न्यू स्टूडेंट्स आ रहे हैं उन्होंने अभी तक ई वीज़ा अप्लाई नहीं किया, क्योंकि अभी तक स्टिकर मिल रहा है, तो वो स्टिकर की बेस पे ही आ जाते हैं। लेकिन अगर आपने यूनिवर्सिटी के ऑन कैंपस रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करनी है तो उसके लिए आपको ई वीज़ा का शेयर कोड लाजमी चाहिए होगा। तो एनी फिजिकल डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड ऑन दिस डे? सिर्फ फिजिकल पासपोर्ट आपको चाहिए, उसके अलावा कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए। फिजिकल पासपोर्ट और शेयर कोड आपको चाहिए? शेयर कोड की तो पिक्चर भी है, और सिर्फ आप लिख के भी दे दें तो एक्सेप्ट हो जाएगा। और आपके साथ जो यहाँ पे स्टूडेंट सेंटर के अंदर जो इनका स्टाफ है, उसका बिहेवियर कैसा रहा आपके साथ वेलकम वीक में? आपको अच्छा लगा यूनिवर्सिटी के लोगों से मिलके? जी नहीं, वो तो आपको भी आइडिया कि इधर मोस्टली जो लोग हैं वो बहुत नाइस हैं, और स्पेशली आज जो हमें पॉल नाम है उनका जो डील कर रहे थे, तो उन्होंने बड़े आराम से आपको बताया कि मेरा वो डुप्लीकेट आईडी की वजह से 1-2 इशू थे, तो वो भी उन्होंने मुझसे टाइम लेकर तो सारा कुछ रिजॉल्व कर दिया था। तो ओवरऑल कोई मुझे ऐसा इशू नहीं आया, और स्टाफ भी जो है वो भी बहुत नाइस है। तो ग्रीनिच में आपने किस कोर्स में एडमिशन लिया? एमएससी इंजीनियरिंग मैनेजमेंट। इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, शायद वो सितंबर इनटेक के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ ग्रीनिच की तैयारी कर रहे हों और इंजीनियरिंग में ही वो इंटरेस्टेड हों, तो उनके लिए कोई एडवाइस आप देना चाहें उनके कैश इंटरव्यू के हवाले से या पूरे प्रोसेस, एडमिशन प्रोसेस के हवाले से? नहीं, कैश के हवाले से तो हम बात कर चुके हैं कि कैश इंटरव्यू आप ऑनेस्ट होकर अपना ओपिनियन दें
اگر آپ بالکل موسٹلی جو ہماری کنٹری سے لوگ آتے ہیں ان کا انگلش کا ایشو ہوتا ہے، تو اگر آپ بہت زیادہ رک کے کوئی آنسر دیں گے تو وہ تھوڑا ایشو ہو سکتا ہے. ادروائز آپ اپنا بے شک آنسر شارٹ رکھیں لیکن آنیسٹ رکھیں، ریڈنگ نہ کریں. تو اس کے علاوہ جو میری ایڈوائس ہے وہ یہی ہے کہ جو انجینئرنگ مینجمنٹ میں تو ایسا ایشو نہیں ہوتا، لیکن اگین آپ کو میرے کیس کا آئیڈیا ہے کہ اگر آپ مکینیکل میں یا ایسے انجینئرنگ کیمیکل مکینیکل اس طرح میں ایم ایس میں ایڈمیشن لینا چاہ رہے ہیں تو کہ اے ٹیسٹ سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، تو اس کے لیے لازمی اپلائی کر دیں. بہت سے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی فیس وغیرہ پے کر چکے ہوتے ہیں، بعد میں ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ سرٹیفکیٹ چاہیے، اور وہ سرٹیفکیٹ یوزلی بہت لیٹ ملتا ہے، تو آپ کا انٹیک مس ہو جاتا ہے. تو اس کو کائنڈلی دیکھیں، ادروائز انجینئرنگ مینجمنٹ از آل رائٹ. ایک اور میرا کوشچن یہ ہے کہ یونیورسٹی آف گرینوچ کا میڈ وے کیمپس جو کہ چیتھم جلنگم کے پاس ہے، اس حوالے سے لوگ میں دیکھتا ہوں کہ جب وہ پاکستان میں اپلائی کرتے ہیں نا تو وہ یونیورسٹی آف گرینوچ مین کیمپس لندن کی، ان کو وہ ساری سوشل میڈیا کے اوپر زیادہ تر ایڈورٹیزمنٹ اس کی ہوتی ہے، اور وہ لائک بہت ایک مطلب بیوٹیفل اس کا ویو ہے، اور لوگ بڑا لائک کرتے ہیں کہ یار اس یونیورسٹی میں ہم جا کے ہم اپنی گریجویشن یا ماسٹرز کریں گے. لیکن آپ کو جب ادھر آئے اس کیمپس میں، تو ابھی آپ نے وہ کیمپس شاید وزٹ نہیں کیا، تو آپ کو یہ کیمپس اوور آل کیسا لگا؟ یہ کیمپس اوور آل آئی گیس اب اگین نیو کیمپس تو میں نے ابھی تک دیکھا نہیں ہے، تو لیکن یہ کیمپس بہت کھلا ہے اور کافی چیزیں ادھر، کافی فیسلٹیز ہیں، اور کیونکہ یہ نیول بیس رہی ہے تو ادھر بہت بڑی بڑی بلڈنگز ہیں، اور باقی جو کیفیز ہیں، اسٹوڈنٹ کورٹس ہیں، سب کچھ اویلیبل ہے. اور ایون چیتھم میں اسٹے کر رہا ہوں، تو اگین پاکستان میں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ میڈ وے جو ہے وہ ایک گاؤں کی طرح ہے، ادھر آپ لنڈن پریفر کریں، تو لیکن نہیں، ادھر آپ کی جو ہے رہائش وغیرہ بھی سستی ہے، کھانا وغیرہ. میرا اگلا سوال آپ سے یہی تھا کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ یار مجھے بہت ساری کیوریز بھی یوٹیوب پہ ریسیو ہوتی ہیں کہ یار ہمیں وہاں پہ جاب نہیں ملے گی، یا ہم وہاں پہ اکاموڈیشن نہیں مل رہی، تو آپ ہمیں کچھ گائیڈ کریں کہ ہم لندن میں اکاموڈیشن کر لیں اور یہاں پہ آ کے اپنا کورس کریں، یعنی اپنا کلاسز یہاں پہ اٹینڈ کریں. تو ایسے اسٹوڈنٹس کے لیے کوئی ایڈوائز جو ابھی تک کنفیوز ہیں کہ یار کیمپس تو ہمارا میڈ وے ہے، تو لندن میں جاب زیادہ ہوتی ہیں، میڈ وے میں جابز نہیں ہیں، تو آلدو کہ آپ بھی ابھی نیو ہیں، شاید آپ کی جاب ہو گئی ہے یا نہیں ہے، مجھے یہ آئیڈیا نہیں ہے، لیکن آپ کی کیا ایڈوائز ہوگی یہاں پہ لیونگ کاسٹ کے حوالے سے اور جابس کے حوالے سے؟ نہیں، اس میں لیونگ کاسٹ جو ہے وہ میڈ وے میں بہت بیٹر ہے لندن سے، اور باقی آپ کا جو ہے وہ ایکسپینس بچ جاتے ہیں موو کرنے کے. اگر آپ ڈیلی کمیوٹ کرتے ہیں لندن سے 3 دن یا 2 دن، تو آپ کے جو ہے وہ پیک ٹائم میں آلموسٹ 40 پاؤنڈ لگ سکتے ہیں پر ڈے، تو وہ ایک بہت زیادہ ایکسپینس ہے. اس سے بیٹر ہے کہ آپ میڈ وے میں رہیں. اور جاب جو ہے وہ میں فرسٹ ویک میں ہی میری جاب سٹارٹ ہو گئی تھی، بلکہ کل میں کانگریچولیشن فار دیٹ ٹرائل کے لیے. تو اب میں کنفیوز ہوں کہ دونوں میں سے کون سی کنٹینیو کروں. تو مطلب جابس کی کمی نہیں ہے، جابس تو ادھر بہت زیادہ ہیں، تو بس وہ باتیں ہی ہیں کہ لنڈن میں جاب زیادہ ہیں، اور ہوں گی بھی، لیکن ادھر پھر ایکسپینسز بھی زیادہ ہیں. اور جو لوگ لنڈن صرف اس لیے جاتے ہیں کہ یار میڈ وے میں جاب نہیں ہوگی یا لنڈن میں جاب زیادہ ہیں، تو وہ غلط کر رہے ہیں. میڈ وے کیمپس جو ہے یونیورسٹی آف گرینوچ کا ایک بڑے پرائم لوکیشن پہ ہے، اور چیتھم بہت اچھی جگہ رہنے کے لیے، اور یہ زیادہ پیسفل ہے ایز کمپیئر ٹو لنڈن. اور ایک میرا کوشچن اور ہوگا کہ جو اسٹوڈنٹ ابھی آ رہے ہیں ان کے ذہن میں ایک یہ بھی بات ہوگی کہ یار اکاموڈیشن کے بھی بڑے مسائل ہوتے ہیں یہاں پہ، وہ زیادہ تر کیوریز اکاموڈیشن کے حوالے سے ہوتی ہیں. تو ایک تو بتا دیجئے کہ آپ پر منتھ کیا اپنا اکاموڈیشن میں کتنا پے کر رہے ہیں، اور دوسرا یہ کہ آپ کو اکاموڈیشن یہاں پہ مل جاتی ہے؟ اکاموڈیشن مل جاتی ہے، لیکن اکاموڈیشن کا مسئلہ ہر جگہ ہی ہے. جو ہاؤسنگ کرائسز ہیں وہ آپ لنڈن میں رہیں یا جہاں بھی رہیں، تو اکاموڈیشن مل جاتی ہے، لیکن مسئلہ ہوتا ہے. میں ابھی 300 پاؤنڈ پے کر رہا ہوں پر منتھ، اور شیئرنگ میں ہے، ایک میرا اور روم میٹ ہے، 2 لڑکے ہیں ہم. تو آپ کیا سمجھتے ہیں 300 پاؤنڈ میں آپ چیتھم میں رہ رہے ہیں؟ تو میرا تو میں کیونکہ یہاں پہ ایکس اسٹوڈنٹ ہوں، لیکن مجھے بھی اتنا سٹارٹ میں مجھے بھی لائک 6 میں کیونکہ فیملی کے ساتھ تھا تو مجھے 650 میں تو صرف ایک ویک مجھے اکاموڈیشن ملی تھی، کیونکہ میرے پاس کوئی اکاموڈیشن نہیں تھی. تو میں نے ایک اکاموڈیشن بک کی تھی اوور نائٹ کسی دوست سے بات کر کے، تو مجھے ایک ویک کا 650 دینا پڑا تھا. تو اس حوالے سے اگر آپ 300 پر منتھ دے رہے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ بہت زیادہ فیئر ہے یہاں پہ رہنے کے لیے. 300 اکاموڈیشن سے آپ دیکھیں کہ اگر آپ منیمم ویج لے رہے ہیں 20 آورس پر ویک میں، تو پھر بھی آپ اکاموڈیشن نکال کے اپنے سارے خرچے نکال کے جو ہے ایک اچھی سیونگ کر سکتے ہیں. اور یہ آپ کو شیئرنگ میں ہے، یہ کوئی اسٹوڈنٹ یہ نہ سمجھے کہ 300 میں انہوں نے انڈیویجولی کوئی روم لیا ہوا ہے، شیئرنگ میں. روم میٹ ہے میرے ساتھ، ہم 2 لڑکے. تو باقی اکاموڈیشن جو نیو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ایک واقعی اکاموڈیشن ٹف ٹاسک ہے. اس میں آپ کے جو کنسلٹنٹس ہیں وہ ہیلپ کر سکتے ہیں.
باقی ایکو یونی وغیرہ جو ہیں پلیٹ فارمز ہیں ان پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں. اور یہ بھی پاسبل ہے کہ آپ کو سٹارٹ میں مہنگا ملے لیکن آپ ایک بار پے کر لیں ادھر, پھر یہ ہے کہ آپ کو اگر 1-2 منتھ کا ٹائم مل جاتا ہے تو مین وائل آپ ایک بیٹر آپشن کے لیے سرچ کر سکتے ہیں. چلیں جی, بیسٹ آف لک ذیشان بھائی, آپ کی ماسٹرز کے لیے ہمارے بہت ساری نیک تمنائیں آپ کے ساتھ ہیں, اور انشاءاللہ آپ سے وقتاً فوقتاً انفارمیشن لیتے رہیں گے, اور اپنے آنے والے تمام اسٹوڈنٹس جو ایشینس کنٹری سے یہاں پہ انڈیا, بنگلہ دیش, نیپال اور پاکستان سے آ رہے ہیں ان کے لیے بہت ساری انفارمیشن ہم شیئر کرتے رہیں گے. بہت شکریہ.